اسلام علیکم ناظرین، اذان ٹی وی کے خصوصی پروگرام میں میں ہوں آپ کا ہوسٹ عدیل عارف. ناظرین، آج ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب مولانا مفتی آصف قاسمی صاحب، جو کہ پاکستان، پاک و ہند کے ایک مشہور علمی گھرانے سے ان کا تعلق ہے. آئیے آج ہم ان سے آپ کی ملاقات کراتے ہیں. مولانا آصف صاحب، میں سب سے پہلے تو یہ چاہوں گا کہ آپ ہمارے ناظرین کو جو آپ کا معروف علمی گھرانہ ہے اس کا ذرا پس منظر ہمیں ہم سب کو بتائیے. نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول الکریم. میں سب سے پہلے جناب عدیل عارف صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اذان ٹی وی کے ذریعے سے میری بات کو ساری دنیا تک پہنچانے کے لیے تکلیف فرمائی. بہت شکریہ. آپ کا جو سوال ہے کہ میں اپنا خاندانی پس منظر آپ سے عرض کروں، تو عرض یہ ہے کہ دارالعلوم دیوبند جو ایک بہت ہی مشہور علمی درسگاہ ہے، اس کے بانی ہیں حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، وہ میرے پردادا ہیں. ہمارے یہاں یہ 150 سال سے ہمارے خاندان کے اندر الحمدللہ کہ یہی دینی خدمات سر انجام دی جا رہی ہیں، اور میرے دادا حضرت حافظ محمد احمد صاحب جو حیدرآباد دکن کے وہ مفتی اعظم بھی تھے، پہلے دارالعلوم دیوبند کے محترم تھے لیکن نظام دکن کی فرمائش پر وہاں تشریف لے گئے. پھر میرے تائے حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ، میرے والد مولانا طاہر صاحب رحمۃ اللہ علیہ، یہ دونوں دارالعلوم دیوبند کے محتمیم اور نائب محتمیم رہے اور ایک علمی خدمت ہی سر انجام دی. تو اسی خانوادے کے ہم بھی ایک لائق ہیں نالائق جیسے فرزند ہیں. بس یہ کہ ہم یہ تو خاندان بہت بڑا ہے، بزرگ بہت بڑے تھے، ہمارا تو کوئی علمی مقام نہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں شاید انہیں کی دعاؤں کا صدقہ اور فیض ہے کہ آج الحمدللہ کوئی دین کی خدمات سر انجام دینے کا موقع ہمیں مل رہا ہے. اور الحمدللہ کہ مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی نسبت سے ہم اپنے آپ کو قاسمی لکھتے ہیں، اور مجھے خوشی ہے کہ اللہ نے میرے بھائیوں کو بھی اس کی توفیق عطا فرمائی کہ وہ بھی دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں. آپ نے مشہور نام سنا ہوگا قاری شاکر قاسمی، سب سے بڑے بھائی تھے ہمارے مولانا قاری ظاہر قاسمی مرحوم، پھر قاری شاکر قاسمی، قاری وحی ظفر قاسمی، یہ ان مشہور لوگوں میں سے ہیں جو آپ ٹی وی وغیرہ پر جن کے پروگرام دیکھتے رہتے ہیں. تو مقصد یہ کہ ہمارے گھرانے کا جو مزاج ہے اور دلچسپی ہے وہ صرف دین کی خدمت ہی کرنا ہے. اور ایک بات ذرا سی میں ضرور کروں گا عادل صاحب، یہ میں سمجھتا ہوں میرے والد صاحب کی دعاؤں کا صدقہ ہے جو آج ہم کچھ دین کی خدمت کر رہے ہیں. میرے والد صاحب یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ، میری اولاد کو اگر دنیا دینی ہے تو وہ تو آپ کا اپنا نظام ہے، لیکن میری درخواست یہ ہے کہ اللہ میرے اولاد سے دین کا کام لیجیے گا. میں سمجھتا ہوں شاید انہی کی دعاؤں کا صدقہ ہے، بلکہ تفسیر قرآن جو اس وقت یہاں موجود ہے، جو میں نے 27 سال کے اندر الحمدللہ میں پوری زندگی لگا کے اس کو میں نے لکھا ہے، اور بھی کتابیں ساری، تو یہ بھی والد صاحب کی وہ تمنا تھی کہ وہ تفسیر قرآن لکھنا چاہتے تھے، لیکن 10 سپارے ہی لکھے تھے کہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. تو میں تو چھوٹا تھا، مجھے نہیں معلوم کہ 1952 کے اندر جب میرے والد صاحب کا انتقال ہوا کہ وہ تفسیر کہاں گئی، لیکن بہرحال وہ سنتا تھا میں کہ میرے والد صاحب مختلف حضرات کو سنایا کرتے تھے. تو اس کے بعد میرے دل میں یہ بات آئی کہ میرے والد مرحوم کی خواہش تھی کاش کہ یہ کام میں کروں، اور الحمدللہ کہ انہی کی دعاؤں کا صدقہ ہے اور صرف اللہ کا فضل و کرم ہے کہ مجھ جیسے ایک بے علم آدمی، ایک طالب علم، میں تو طالب علم ہی کہتا ہوں اپنے آپ کو، تو اللہ نے کام لیا اور تفسیر الحمدللہ ایسی تفسیر اللہ نے لکھوائی کہ آج ماشاءاللہ 500 علماء نے جو ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، حتیٰ کہ مکہ مکرمہ سے بھی، جیسے میں نے سب نام دیے ہیں اس کے اندر، ان حضرات نے ایک بہت زیادہ اعتماد کا اظہار کیا اور یہ فرمایا کہ انتہائی آسان زبان کے اندر موجودہ دور کے جو تقاضے ہیں ان کو میں نے اس کے اندر پورا کیا ہے. تو بس چونکہ آپ نے پوچھا خاندانی پس منظر، تو ہمارا خاندانی پس منظر تو یہ ہے
کہ دین پڑھنا، دین پڑھانا، دین سیکھنا، دین سکھانا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، جیسے کہ فرمایا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بہترین لوگ تو وہی ہیں جو قرآن کریم سیکھتے اور سکھاتے ہیں، پڑھتے اور پڑھاتے ہیں. تو ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ ہم بھی شاید ہمارا نام بھی کچھ بہتر لوگوں میں آ جائیں اور اللہ ہم سے دین کی خدمت لے لے. مولانا آصف صاحب، آپ پچھلے 21 برس سے کینیڈا میں آپ کا قیام ہے. میں یہ چاہوں گا کہ آپ ناظرین کو یہ بتائیں کہ وہاں آپ کیسے دین کی خدمت کر رہے ہیں. ناظرین محترم، جو عدیل صاحب کا سوال ہے کہ میں کینیڈا میں 21 سال سے ہوں، تو میں تو ایز اے وزیٹر وہاں گیا تھا، میرا ارادہ نہیں تھا، چونکہ الحمدللہ میں تو یہاں دین کی خدمت کر رہا تھا. یہ دارالعلوم جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اس کی ابتدا پہلی اینٹ میرے ہاتھ سے لگی ہے، تو میں تو اسی میں لگا ہوا تھا. لیکن وہاں لوگوں نے کہا کہ صاحب آپ کی ضرورت ہے اس بات کی کہ آپ یہاں رہیں ہمارے ساتھ. تو ہوتے ہوتے پھر 12 ماہ رہ گئے. کینیڈا کی جو سب سے اچھی بات ہے وہ یہ ہے، میرا خیال ہے میں بڑے فخر سے یہ بات کہوں گا، یہ دینی بات ہے لیکن مجھے فخر ہے چونکہ میں پاکستانی بھی ہوں، اور مجھے اپنے پاکستانی ہونے پر الحمدللہ فخر ہے کہ اللہ نے مجھے پاکستان جیسے عظیم ملک کا ایک باشندہ بنایا. کہ اور ملکوں کی تو کیفیت اپنی جگہ پر ہے، لیکن کینیڈا وہ واحد ملک ہے کہ جہاں کی حکومت نے اس بات کو اور عوام نے اس کو تسلیم کیا ہے کہ سب سے بہترین کمیونٹی اگر کوئی ہے وہاں پر تو پاکستانی ہے. یہ بڑی دلچسپ بات ہے، اس لیے کہ ماشاءاللہ وہاں بہت ہی پرسکون پرامن طریقے سے وہاں کے مسلمان کام کر رہے ہیں، دین کا کام بھی کر رہے ہیں، دنیا کا بھی کام کر رہے ہیں، بزنس کے اندر بھی بہت آگے ہیں، اور الحمدللہ کہ ایک بہترین کمیونٹی ہونے کا ان کو اعزاز حاصل ہے. اور ویسے بھی وہاں پر چونکہ کینیڈا میں بہت آزادی ہے، یعنی جس کو فریڈم آف اسپیچ کہتے ہیں، وہاں پر کوئی پابندی نہیں کہ جی یہ نہیں کہہ سکتے وہ نہیں کہہ سکتے. وہ کہتے ہیں بھائی آپ سیکیورٹی کے مسائل پیدا نہ کریں، باقی آپ اپنی کمیونٹی سے خطاب کریں، باتیں کریں، ان سے خطاب کریں، جو کہنا آپ کو کہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا ملک ہے کینیڈا، مجھے بہت پسند. اور بہرحال اب تو وہ بھی ہمارا ایک ملک ہے، اور پاکستانیوں سے میں سمجھتا ہوں کہ وہاں کے لوگوں کو، کینیڈا کے مسلمانوں کو اور وہاں کے جو اور عوام ہیں جو کسی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، پاکستان کی بڑی عزت کرتے ہیں، وہ لوگ بڑا احترام ہے پاکستان میں. تو ایک بات تو یہ میں عرض کروں گا. دوسری بات یہ ہے کہ 21 سال میں مجھے تجربہ یہ ہوا کہ دین کے کام میں ہماری کوئی رکاوٹ نہیں، کینیڈین گورنمنٹ کسی مذہبی مسئلے میں کوئی مداخلت نہیں کرتی، بلکہ ہمیں انکریج کرتی ہے، وہ ہماری ہمت افزائی کرتی ہے کہ بھائی آپ آگے بڑھیں. تو الحمدللہ ہم وہاں بڑے خوش ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جتنے مسلمان وہاں کام کر رہے ہیں اللہ اس کو قبول فرمائے. اور ایک خاص بات یہ ہے کہ وہاں ایک بڑے جذبے سے لوگ لگے ہوئے ہیں. ذرا اس سے اندازہ کیجئے کہ اس وقت صرف ٹورانٹو کے اندر، جو ایک آنٹیریو صوبے کا ایک شہر ہے، جیسے کراچی شہر ایسے بڑا شہر وہ بھی ہے، اور ایک 12 شہروں کا نام ہے، ٹورانٹو کی جگہ کا نام نہیں، 12 شہروں کا نام جو ہے وہ ٹورانٹو. ہم لوگ مسیساگے میں، جہاں ایئرپورٹ بھی ہے. تو وہاں پر مسلمان جو ہیں، جب میں گیا تھا 90 کے اندر، تو اس وقت میں شاید 8 یا 10 مسجدیں تھیں، لیکن اس وقت ماشاءاللہ 225 مسجد اور مسلے موجود ہیں، جس میں سے 70-80 باقاعدہ مسجدیں بن چکی ہیں. اور ہمارے نہ وہاں میناروں پر کوئی پابندی ہے، نہ ہمارے دین پر کوئی پابندی ہے، نہ ہمارے اصولوں پر کوئی پابندی ہے. تو الحمدللہ میں تو کہا کرتا ہوں کہ اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ وہاں کی گورنمنٹ کیا ہے، تو میں کہوں گا کہ کینیڈین گورنمنٹ ایک شفیق ماں کی طرح سے ہے، جیسے ایک ماں محبت کرتی ہے اپنے بچوں سے، ایسے ہم لوگ اتنے آزاد اور بڑے ناز کے ساتھ میں رہتے ہیں. تو الحمدللہ وہاں جامعہ اسلامی ہم نے قائم کیا، جو الحمدللہ ایک بہت بڑا ادارہ ہے. 50,000 اسکوائر فٹ کے اوپر یہ جگہ ہے، جو ہم نے 3.3 ملین ڈالر کے اندر لی ہے، اور 0 انٹرسٹ کے اوپر لی، جو بڑی ڈیل ہے. 3.3 ملین، 33 لاکھ ڈالر. لیکن الحمدللہ کہ چھوٹی سی کمیونٹی ہماری ہے، صرف ٹورانٹو میں
6 लाख मुसलमान हैं पूरे कनाडा के अंदर, जिसमें पाकिस्तानी अक्सर हैं सब जगह के, पाकिस्तानी, हिंदुस्तानी, बांग्लादेशी, अरब के, सोमालिया के, हर जगह के हैं। और कनाडा के अंदर ये है कि और जो पूरे कनाडा में तकरीबन 1 मिलियन से ज़्यादा मुसलमान हैं, तो कम्युनिटी ज़ाहिर है कि छोटी सी है, जो पूरे कनाडा की आबादी जो है वो 30 मिलियन से कुछ ज़्यादा है, ज़्यादा नहीं 3 करोड़ हैं, उसमें हम 1 मिलियन हैं मुसलमान जो बड़ी आज़ादी के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह टोरंटो के अंदर बहुत बड़ी बड़ी मस्जिदें हैं, और दिलचस्प बात यह है कि वहाँ देवबंदी, बरेलवी, शिया, सुन्नी कोई मसला नहीं, जैसे इंग्लैंड वगैरह में, अमेरिका में, कनाडा अभी तक इन चीज़ों से पाक है, और अल्लाह करे कि पाक ही रहे और ये फ़िरका परस्ती वहाँ ना आए। क्योंकि हमने वहाँ पर एक ही बात कही है कि हम अपनी ज़बानों पर काबू रखें, अपने जज्बात पर काबू रखें, तो फिर कोई मसला पैदा नहीं होगा। और अगर हम ही लोगों को भड़काएं तो फिर जाहिर है कि लोग लड़ेंगे, हंगामे करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ इस तरह की कोई चीज़ नहीं है, मोहब्बत से, प्यार से, खुलूस से सब लोग रहते हैं, और किसी तरह कोई दुश्वारी नहीं। अच्छा तो यानी 21 साल का मेरा अच्छा तजुर्बा है कनाडा का। मौलाना आसिफ साहब, क्योंकि आपका क्याम जहाँ कनाडा में है, और कनाडा में ज़्यादातर जो पॉपुलेशन है वो क्रिश्चियंस की है, और गालबन कैथलिक्स हैं या प्रोटेस्टेंट हर एक, तो आप लोग क्या उन गैर मुस्लिमों को भी इस्लाम की दावत देने के हवाले से आप लोगों ने कोई निज़ाम कायम किया हुआ है, या सिर्फ आप मुसलमानों में ही काम करते हैं? कनाडा के अंदर हर कौम है, उसमें क्रिश्चियंस भी हैं, ज्यूश भी हैं, बुद्धिस्ट भी हैं, हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सब हैं, और सब अपनी अपनी जगह बड़ी आज़ादी के साथ अपनी इबादत गाहें बना के वहाँ पर वो रहते हैं, और वहाँ किसी को आप कहीं बॉदर नहीं कर सकते, यानी किसी के ऊपर फोर्स नहीं कर सकते किसी भी बात के अंदर। एक दिलचस्प बात आपको बात बताता हूँ कि हम तो काम तो मुसलमानों में करते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह दीन की बात पहुँच रही टीवी से, रेडियो से और जरियों से, लेकिन एक बहुत दिलचस्प बात यह है कि जो मौजूदा हालात हैं जिसके अंदर मुसलमानों को दहशतगर्द, टेररिस्ट, फंडामेंटलिस्ट ये सब करार देकर जो बातें हो रही हैं, उससे दूसरी कौमें बड़ी मुतवज्जे हुई हैं। तो अगर देखें कि सही ये टेररिस्ट कौन लोग हैं जो मुसलमानों को कहा जाता है, तो मुझे खुशी है कहते हुए कि लोग खुद ही इस्लाम की तरफ आ रहे हैं, और कितने कुरान करीम और अहादीस की तलब होती है वहाँ पर, शायद यहाँ बैठ के अंदाज़ा नहीं हो सकता उसका। तो वहाँ जो दिलचस्प बात है वो ये है कि खुद आ रहे हैं मुसलमान होने के लिए, मुझ जैसे गुनहगार के हाथ के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह 71 से ज़्यादा जो क्रिश्चियंस ज़्यादा थे उन्हें इस्लाम कबूल किया। और पहले मेरा तरीका ये होता है जो भी आता है तो मैं कहता हूँ भाई मैं तुम्हें मुसलमान अभी कलमा पढ़ाऊँगा, उसकी तलकीन तुम्हें करूँगा, लेकिन पहले मुझे ये बताओ कि तुम क्यों मुसलमान होना चाहते हो, क्या शादी करने के लिए? तो वो कहते नहीं। तो मैंने कहा कोई और लालच है कोई हिसाब नहीं, तो फिर कौन सी चीज़ है जिसने आपको अट्रैक्ट किया, मुतासिर किया कि आप इस्लाम की तरफ मायल हुए? तो उनका अजीब व गरीब तकरीबन सब लोगों का दिलचस्प जुमला ये था कि साहब हमने जिस वक्त इस्लाम को और कुरान करीम को पढ़ा, देखा तो अंदाज़ा ये हुआ कि इसके अंदर तो कहीं भी टेररिज्म नहीं, अपने हुकूक का तहफ़ है, लेकिन ये नहीं कि तुम बस इसको मार दो, उसको कत्ल कर दो और ज़िबा कर दो, ऐसे से कोई इस्लाम में तालीमात नहीं। तो हमें जब हमने देखा कि सच्चाई है तो हमने उसको कबूल करने का इरादा किया, और हमने इसको बाकायदा पढ़ा। तो कुछ मैं सवालात भी कर लेता हूँ, अच्छा आपको बताइए कि फ़लाँ इबादत के मुतालिक क्या ख्याल है, मामलात के मुतालिक क्या ख्याल है। तो जिस वक्त में वो सब चीज़ें बताते हैं तो मुझे बड़ी खुशी होती है कि सोच समझ कर इस्लाम की तरफ आ रहे हैं, ये नहीं कोई जज्बाती अंदाज है ये शादी करने के लिए। मेरे ख्याल से अगर मैं मुबालगा नहीं कर रहा हूँ तो 95% लोगों का यही जवाब था। तो इसलिए हम तो ये देख रहे हैं कि हालात खुद ही ढकेल कर लोगों को इस्लाम की तरफ ला रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी बात पे पहुँचाते हैं मोहब्बत से, प्यार से। और मेरा ख्याल ये कि
کوئی مہینہ ایسا نہیں جاتا کہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی ایک آدمی آگے مسلمان نہ ہوتا ہوں. تو یہ ایک اچھی چیز ہے. تو الحمدللہ اب اس کو تبلیغ کہہ لیجئے آپ جو چاہے کہیے, لیکن بہرحال کسی کو فورس نہیں کرتے, بلکہ جو آتا بھی ہے تو اس کو بھی ہم کہتے ہیں بھائی آپ کے اوپر کوئی فورس تو نہیں, کسی نے آپ کو مجبور تو نہیں کیا, کوئی اور لالچ تو نہیں. وہ کہتے ہیں نہیں ہمیں کچھ نہیں, ہم سمجھ کے سوچ سمجھ کے دین کی تعلیمات پر خوب اچھی طرح غور و فکر کرنے کے بعد ہم مسلمان ہوں. تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی بات ہے, اور یہ تو میں نے اپنی بات کی نا ذاتی. جتنے علماء ہیں وہاں پر اکثر نے بتایا کہ ان کے ہاتھوں پہ اسلام لوگوں نے قبول کیا. یہ تو چھوٹی سی کمیونٹی اسٹیٹس کے اندر جو یونائٹیڈ اسٹیٹ یو ایس اے کہلاتا ہے یعنی امریکہ, تو وہاں پر مسلمانوں کی تعداد تقریباً 1 کروڑ ہے, یعنی 10 ملین سے زیادہ مسلمان ہیں اس وقت اسٹیٹس کے اندر, اور بہت اچھی حیثیت کے اندر ہیں. وہاں جو علماء نے مجھے بتایا تھا ان کے ہاتھ میں بھی اسلام قبول کر رہے ہیں لوگ اور متوجہ ہو رہے ہیں. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ جتنا بھی دباؤ گے اتنا ہی ابھرے گا. میں اس لیے نام نہیں لیا کرتا 9/11 کا, کیونکہ مجھے اس سے تکلیف ہوتی ہے. وہاں کے حالات بتاتے ہیں کہ یہ جو کچھ وہاں ہوا ہے یہ بس ایک تماشا تھا. اور آپ کو ایک عجیب و غریب میں آن ریکارڈ بات بتاتا ہوں جو شاید آج تک میں نے کبھی کسی ٹی وی پہ نہیں کہی, کسی ریڈیو پر نہیں کہی. یہ واقع ہوا ہے 9 ستمبر کو, 11 ستمبر. 9 ستمبر کو ہم نے ایک فنڈیزنگ ڈنر رکھا تھا ٹورانٹو کے اندر. شاید ہی میری بات سن کے بہت سے لوگ چونک پڑیں گے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں, لیکن حقیقت ہے اور وٹنسز ہمارے پاس موجود ہیں, خود میں اس کا وٹنس ہوں. میں ایک ادارے کا سربراہ ہوں, بڑی ذمہ داری کے ساتھ بات کر رہا ہوں. 9 ستمبر کو ہمارے ہاں ایک پروگرام تھا فنڈ ریزنگ کا, اور میں نے بڑا اس کا اہتمام کیا تھا. ایک ہوٹل میں انتظام کیا تھا 500 آدمیوں کا. وہاں 500 آدمی بہت ہوتے ہیں کیونکہ وہاں تو پر ہیڈ دینا پڑتا ہے. تو اس میں ہم نے امریکہ سے ایک عالم دین کو بلایا کہ تاکہ وہ بھی آ جائیں, کچھ کینیڈا کے مسلمان ہوں گے تو اس طرح سے کچھ تقریریں ہو جائیں گی. اور ظاہر ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں, غیر سیاسی اور صرف مذہبی باتیں ہم لوگ کرتے ہیں. اچھا مجھے پتہ چلا کہ ایک اور بڑا ایک مسجد ہے وہاں بھی انہوں نے اسی دن فنڈ ریزنگ ڈنر رکھا ہے, اور اس کے اندر بھی انہوں نے کسی امریکہ سے عالم کو بلایا. تو اس وقت میں 9 ستمبر کی بات آپ سے کر رہا ہوں, تو مجھے ٹیلی فون آیا امریکہ سے کہ صاحب جن عالم کو آپ نے بلایا تھا ان کو حالانکہ وہ سٹیزن ہے وہاں کے, ان کو بارڈر پر روک لیا اور یہ واپس کر دیا اور کہا کہ آپ نہیں جا سکتے. تو ظاہر ہے ہمارے جو مین اسپیکر ہے وہی نہ آئے جو فنڈ ریزنگ خاص طور سے کی جائے, تو ہمیں تو بڑا دھکا لگا اس سے. تو میں نے اپنے کارکنوں سے کہا کہ بھائی ایسا کرو کہ دوسری مسجد کے اندر جاؤ جہاں ایک اور امریکن عالم آ رہے ہیں, کم سے کم ہماری لاج رہ جائے گی, تو ان کو آپ بلائیے تاکہ کم سے کم ہماری بات رہ جائے, اور ورنہ تو بڑی ہمیں شرمندگی ہو, کبھی ایسا ہوا نہیں ہمارے ساتھ. مجھے تھوڑی دیر کے بعد یہ جواب آیا کہ صاحب وہ جو عالم دوسری مسجد میں آ رہے تھے یہ آ رہے تھے نیو یارک سے, وہ آ رہے تھے شکاگو سے. کہا جی شکاگو کے امیگریشن کے اوپر ان کو روک لیا اور واپس کر دیا. اگر آپ سمجھو تو میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تیاری 9 ستمبر سے ہی تھی, اور اگر اطلاع تھی تو اتنا بڑا واقعہ کیوں ہوا؟ میں الزام نہیں لگاتا, یہ میں وٹنس ہوں اس بات کا, اور سینکڑوں آدمی وٹنس جن کے سامنے ہم نے کہا کہ بھائی ہمارے عالم کو نہیں آنے دیا, دونوں سٹیزن امریکن سٹیزن. اس سے میں سمجھا ہوں کہ یہ بات کوئی 9/11 کا واقعہ میں اس کو نہیں مانتا, یہ کوئی سازش تھی صرف عراق پہ حملہ کرنے, افغانستان پہ حملہ کرنے کے لیے, اور اس کے علاوہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں. اور آج خود ان کے بہت بڑے بڑے فلمیں بنائی جا رہی ہیں, اس کے اندر کہتے ہیں تجزیہ کر کے کہتے ہیں سارا سارا واقعہ غلط ہے, یہ تو پری پلان تھا. تو یہ جو آپ نے پوچھا تھا اس لیے میں ذرا سا میں جذباتی نہیں ہوتا, لیکن میں نے بتا دیا آپ کو کہ یہ تو کچھ حقائق ہیں. اور میں نے ایک بڑی بات کہی ہے, ہو سکتا ہے اس کے اثرات بہت زیادہ ہوں, لیکن میں کسی ڈرتا ڈرا تھا نہیں, جو سچی بات ہے میں نے کہی ہے, اور میں ذمہ دار ہوں اس بات کا. ورنہ کیوں روکا ایئر وہاں پر امیگریشن پر کیوں روکا گیا عالموں کو؟ اچھا آپ لوگوں کو کوئی اس کا جواب بھی نہیں مل سکا, یعنی حکام کی طرف سے کیا نہیں, کون کس سے پوچھیں؟
کون کس سے پوچھے گا؟ بھائی ہم نے علماء سے پوچھا، انہوں نے کہا جی ہمیں جانے دیا گیا، ختم ہو گیا، ہم ان کو چیلنج تو نہیں کر سکتے سوائے افسوس کرنے کے. ہم نے وہاں پر سب سے کہا کہ بھائی صورت حال یہ ہے کہ تمام ہمارے علماء کو 9 ستمبر کو روک لیا گیا، اور یہ واقعہ 11 ستمبر کو ہوا. تو اس کا مطلب کوئی پلاننگ، پہلے سے کوئی پلاننگ تھی ان کے لوگوں کو. اچھا مولانا آصف صاحب، میں آپ سے اب یہ سوال پوچھنا چاہوں گا کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب پاکستان بنا تو لاکھوں کی تعداد میں مسلمان شہید ہوئے ہجرت کرتے ہوئے، اور لاکھوں کی تعداد میں جو ہماری مائیں بہنیں ہیں ان کی عزتیں تار تار ہوئیں. تو آخر پاکستان بنانے کا مقصد کیا تھا آپ کے نزدیک؟ کیونکہ یہ سوال آج ایک نوجوان کے ذہن میں بھی آتا ہے کہ آج انڈیا میں بھی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ یہ سارے کام ہو رہے ہیں، اور وہ پاکستان میں بھی ہو رہے ہیں. دوسری طرف انڈیا میں بھی مساجد، مدارس تعمیر ہو رہے ہیں، وعظ و نصیحت ہو رہی ہے، وہ پاکستان میں بھی ہو رہی ہے. تو آخر اتنی بڑی قربانی دینے کا مقصد کیا تھا، اور وہ جو مقصد تھا کیا وہ حاصل ہوا، اور اگر نہیں ہوا تو کیوں نہیں ہوا؟ عادل عارف صاحب، بات یہ ہے کہ قائد اعظم جو کہ بانی پاکستان ہیں، ان سے جب پوچھا گیا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، تو انہوں نے کہا تھا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کا مطلب یہ کہ پاکستان کی بنیاد یہ تھی. دوسری بات یہ ہے کہ قائد اعظم نے بھی یہی وعدہ کیا تھا کہ ہم ایک ایسا ملک حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ جہاں مسلمان اپنے پوری مذہبی آزادی کے ساتھ اپنے دین کو قائم کر سکیں. یہ ایک عام تاثر بھی تھا. مجھے یاد ہے کہ دیوبند کے اندر جو پہلے وزیر اعظم ہیں خان لیاقت علی خان، سردار عبدالرب نشتر صاحب، اور بھی جو لیڈر تھے مسلم لیگ، مجھے اچھی طرح سے یاد ہے چونکہ بہرحال میں اس وقت 7-8 سال کا تھا قیام پاکستان کے وقت. ان حضرات نے بھی یہی تاثر دیا کہ ہم ایک ایسی مملکت قائم کرنا چاہتے ہیں کہ جہاں دین آزاد ہوگا اور دینی تعلیمات ہوں گی، یہی سب کچھ تھا. پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ پاکستان بن گیا. اس وقت تک بھی یہی تاثر تھا کہ پاکستان اسلام کے لیے بنائے گئے. پوری دنیا کے مسلمان اسی پر خوش تھے کہ آخر ایک ایسی مملکت وجود میں آئی ہے کہ جو کسی آئیڈیولوجی کے اوپر ہے، کسی نظری حیات کے اوپر ہے. اور ابتدا میں پاکستان کے اندر بھی یہی چیز رہی. پھر حضرت مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے غالباً 31 علماء کے ساتھ مل کر قرارداد پاکستان ایک بنائی، جس کے اندر یہ پوری یعنی تمام اس بات کے ایک لائحہ عمل کو پیش کیا انہوں نے، اور آئین کا حصہ اس کو بنا دیا. کیونکہ انہوں نے محسوس کر لیا تھا کہ ہمیں جو اسلام کے نام پر بات کی گئی تھی، اسلام کے نام پر مملکت حاصل کی گئی تھی، تو اس سے کچھ لوگ اب ادھر ادھر جا رہے ہیں. تو انہوں نے اسی لیے پھر وہ تمام قراردادیں پاس کرائیں اور اس کو آئین کا حصہ بنایا گیا، جو آج بھی آئین کا حصہ ہے. اس کے اندر پھر کچھ منافقتیں یہ ہوئیں کہ اس میں تو یہ تھا کہ ہر قانون جو پاکستان میں بنے گا وہ اسلام کے مطابق بنے گا. انہوں نے اس میں کارستانی یہ کی کہ پاکستان میں قانون اسلام کے خلاف نہیں بنے گا. یعنی یہ ہماری بیوروکریسی کا کمال تھا. مقصد اس میں یہ تھا کہ وہ عین اس کے مطابق نہیں، بس ٹھیک ہے جس چیز کو چاہے ثابت کریں. جو جیسی مثال کے طور پہ پچھلے دنوں کے اندر وہ خواتین کا بل پیش کیا گیا، اس کو عین اسلامی قرار دے دیا گیا، حالانکہ تمام علماء نے اس کی مخالفت کی. میں یہ سمجھتا ہوں عدیل صاحب کہ یہاں پر تمام مسلمانوں کے ذہن میں یہ تھا کہ پاکستان اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا ہے، ایک نظریاتی مملکت ہوگی. اور علماء نے ہمیشہ اسی بات کو کہی، یہی دعائیں ان کی آج بھی ہوتی ہیں، پہلے بھی تھیں. میں تو 60-61 سال سے ایک ہی دعائیں سن رہا ہوں علماء کی کہ اللہ اس ملک میں اسلام کے نظام کو نافذ فرما دیجیے. یعنی یہ دعائیں ہیں باقاعدہ، اور علماء نے اسی کی کوشش بھی کی، اسی کی جد و جہد بھی کی. لیکن اس کے بعد جو بدقسمتی کا دور آیا کہ پھر لوگوں نے
دین کے بجائے اس کو ایک معاشی ضروریات کرا دی کہ پاکستان اس لیے بنایا گیا تھا کہ اس کے اندر مسلمانوں کی معیشت آزاد ہوگی. تو ہوا یہ کہ آدھا تیتر ادھر بٹیر, نہ اسلام ملا نام کی ہماری معیشت آزاد ہوئی. اور نتیجہ اس کا یہ ہوا کہ نہ آج ہماری معیشت صحیح ہے نہ ہمارا دین صحیح ہے. اور یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ جہاں تک میرا علم ہے علماء دین نے کہا ان کا تعلق کسی بھی فرقے اور جماعت سے ہو انہوں نے کبھی اس میں منافقت مداہنت نہیں کی, کبھی کمپرومائز نہیں کیا, ہمیشہ دین ہی کی بات کی, اسی کی جد و جہد کی. تو ہمارے علماء کی طرف سے کوئی کوتاہی نہیں, کوتاہی ان حکمرانوں کی طرف سے ہوئی ہے. اور پھر اب بدقسمتی یہ ہے کہ اب میڈیا ان لوگوں کے ہاتھ میں آ گیا کہ جو آج خدا کے وجود کو بھی اختلافی بنا دیا انہوں نے, جس میڈیا کے اوپر شراب کے لیے بحثیں ہوتی ہیں, یعنی جو متفقہ مسئلے مسلمانوں کے ہیں اس پر بھی بحث کی جا رہی ہے کہ جی یہ بھی جذبات ہیں لوگوں کے. اسی طریقے سے جو بھی ہمارے میڈیا کے اوپر ڈرامے آ رہے ہیں اس میں کیا ہو رہا ہے, کہیں اسلام اور دین کا نام اس کے اندر آپ نے دیکھا؟ مٹا دیا گیا اللہ اور اس کے رسول کے نام, سلام تک کو مٹا دیا گیا. آج نیم برہنہ عورتیں بیٹھ کے اسلام اسلام کی باتیں کرتی ہیں. تو یہ جو منافقت ہو رہی ہے کہاں سے ہو رہی منافقت؟ میں سمجھتا ہوں علماء نے اور دینی حلقے نے کوئی کبھی نہ کمپرومائز کیا نہ کوئی انہوں نے کوئی منافقت دکھلائی. اب چونکہ ہم نے اللہ سے کیے ہوئے وعدے کی خلاف ورزی کی, نتیجہ اس کا یہ ہے کہ آج اس ملک کے اندر کہنے کو تو اسلامی نظریاتی کونسل بھی قائم ہے, کہنے کو تو یہاں شریعت بینچ ہی موجود ہے, لیکن کون سے فیصلے شریعت کے مطابق ہو رہے ہیں؟ اور اسلامی نظریاتی کونسل کے کس قانون کو آج جو اصولوں متعین کی اس کو کہاں قانون کا حصہ بنایا جا رہا ہے؟ وہ سفارشات ہوتی ہیں, منظور کرے نہ کرے. تو یہ ایک بڑا ایک المیہ ہے اس ملت کا. دیکھیں آخر میں ایک بات میں اس میں اسی موضوع پہ ضرور کروں گا کہ جب تک ہم اپنی اس منافقت کو نہیں چھوڑیں گے, اس منافقت کو ہم نہیں چھوڑیں گے کہ زبان پہ اسلام کا نام اور ہر وہ کام جو اسلام کے خلاف ہے وہ ہو رہا ہے. یہاں بسنت منائی جا رہی ہندوؤں کے تہواروں, وہ بھی اسلامی بنا دیا انہوں نے. یہ شرابیں پی جا رہی ہیں اس پہ کل لیبل لگ جائے گا صاحب یہ بھی نعوذ باللہ اسلامی. آج عالم یہ ہے کہ عورتیں جب کپڑے خریدنے کے لیے آتی ہیں, اس میڈیا نے عورتوں کو ننگا کر دیا, کہ ٹانگوں کی طرف سے ننگا کر دیا, کہ اوپر سے ننگا ان کو کر دیا, کہ ان کو وہ لباس پہنا دیا کہ جو اس ملک کے 99% لباس نہیں پہنتے. تو یہ تماشا جو ہو رہا ہے اس کو بہت ہو گیا, ختم ہونا چاہیے. دین آئے تو کیسے آئے؟ علماء کو, مذہبی حلقوں کو صرف چند ڈالروں کی وجہ سے دہشت گرد ظالم قرار دے دیا گیا. آج مدارس کا عالم یہ ہے کہ ان کے پاس اپنے بنیادی ضروریات کے لیے بھی رقم نہیں ہوتی, کیسے کیسے بیچارے دھکے کھا کھا کے لوگوں کے خوش آمد کر کر کے ان اداروں میں چلا رہے ہیں. تمام دنیا سے ان کے لیے عطیات کا سلسلہ بند ہو چکا ہے. ہر نالی ان اس باغ کی ہر نالی کو بند کر دیا تاکہ نہ پانی آئے گا اور نہ سرسبز و شاداب رہے گا. عالم دین کا نام دہشت گرد ہو گیا. ایئرپورٹس کے اوپر ہم جاتے ہیں, اتنا بدنام ہمیں ہمارے اپنے میڈیا نے کیا ہے, دہشت گردی دہشت گردی دہشت گردی, کہ آج ہر دین کا نام لینے والا دہشت گرد ہے. نہ مسجدیں ہماری آزاد ہیں, نہ مدرسے ہمارے آزاد ہیں, نہ دین کی بات کہنا ہمارے لیے آزاد ہے, نہ جہاد کا نام لینا آج ہمارے لیے ہے, جو کہ قرآن کریم بھرا پڑا ہے ان آیات سے جس میں جہاد کا حکم موجود ہے. تو ہم نے تو یہ کس نے کیا؟ کیا علماء نے کیا؟ یہ ساری حرکتیں کس نے کی؟ انہی لوگوں نے جنہوں نے اپنے مفادات کے لیے, جنہوں نے چند ڈالروں کی خاطر آج دین کا حلیہ بگاڑ کے رکھ دیا. تو کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ؟ تو میں تو اس کا یہ جواب دوں گا. مولانا آصف صاحب, میں اب کیونکہ آپ نے بھی اپنے پچھلے جواب میں یہ فرمایا تھا کہ جو آپ نے محمد علی جناح صاحب قائد اعظم کا ایک اسٹیٹمنٹ بتایا کہ ان کا کیا نظریہ تھا پاکستان کے حوالے سے, اور پھر جو پاکستان بنانے والے جو قائد اعظم کے ارد گرد جو قائدین تھے اس وقت لیڈرز تھے, ان کا بھی یہی سوچ تھی کہ یہاں ایک اسلامی نظام کا نفاذ کیا جائے گا. اب ہم اگر پریکٹیکل گراؤنڈ میں بھی موجودہ صورتحال کو دیکھیں پاکستان کی, تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہماری بیوروکریسی ہے
या जो हुकूमत में जो सियासी लोग पॉलिटिशियंस आते हैं तो उनके तो अपने मफादात हैं, वो नहीं चाहेंगे कि एक इस्लामी आदलाना निज़ाम यहाँ पाकिस्तान में आए। और दूसरी एक और वजह ये भी है कि नज़रियाती तौर पे वो मुकम्मल उस दीन को एक प्राइवेट मसला समझते हैं, बल्कि उसको एक पूरा एक दीन की फॉर्म में नहीं समझते कि वो उसका सियासत में भी किरदार हो और अदालत में भी हो। तो हमें जो सिर्फ उम्मीद नज़र आती है इस्लाम की बालादस्ती के हवाले से, वो एक तो जो हमारे उलमा इकराम हैं, जो हमारी दीनी जमातें हैं, या जो भी कुरान और सुन्नत की बात करते हैं किसी भी लेवल पर कि उसका निज़ाम होना चाहिए, अदल का निज़ाम होना चाहिए, उनसे उम्मीद की जा सकती है और उनके अपने कोई मफादात ना हो। अब हम ये देखते हैं कि जो मुख्तलिफ ऐसे गिरोह या ग्रुप्स जो कोशिश करते हैं, मिसाल के तौर पे कुछ अस्करी ज़राए से ये मकसद हासिल करना चाहते हैं, कोई समझते हैं कि प्रेशर ग्रुप बनाकर सड़कों पर निकला जाए और हुकूमत वक्त के ऊपर प्रेशर डाला जाए कि जो आईन के मुताबिक भी है कि इस्लाम का निज़ाम नफाज किया जाए। कुछ लोग ये समझते हैं कि आवाम की इस्लाह करते हुए और वाज़ो नसीहत से जो है, जब इतना एक